السلام علیکم، ویلکم ٹو آور چینل نیم اردو بائی عدیل۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں تہذیب نام کے متعلق تمام تفصیلات جو آپ نے پہلے کبھی کسی چینل پر نہیں دیکھی ہوں گی، ایسی ایسی تفصیلات آپ کو بتاؤں گا۔ سب سے پہلے بات کی جائے نام تہذیب کے معنی کی، تو اس کے معنی ہے طرز زندگی کے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے زبان، تو عربی زبان کا یہ نام ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے جنس، تو جنس لڑکی اور لڑکا دونوں کا یہ نام ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو اس کا لکی نمبر تہذیب کا ایک ہے۔ اگر بات کی جائے مذاہب، تو یہ مسلم نام ہے۔ اگر بات کی جائے حامی نمبرز کی، تو 1, 2, 3, 6, 9, 15, 24 یہ حامی نمبرز ہیں۔ اگر اس کا بہترین وقت بتایا جائے تو 7 سے لے کر 9 PM تک اس کا بہترین وقت ہے۔ اگر موافق دن کی بات کی جائے تو بدھ، جمعہ، ہفتہ شامل ہیں۔ حصول زندگی کے متعلق اگر بتائیں تو آپ اپنی زندگی ہموار اور بغیر پریشانیوں کو گزارنا چاہتے ہیں۔ تہذیب نام کے متعلق یہ بہت ہی زبردست ہے۔ اگر سیارے کی بات کی جائے تو زہرہ اس کا سیارے کا نام ہے۔ اگر موافق دانتوں کی بات کی جائے تو چاندی، تانبا اس میں شامل ہیں۔ اگر موافق رنگ کی بات کی جائے تو پیلا، نیلا، سفید شامل ہیں۔ اگر موافق پتھر کی بات کی جائے تو اس میں ہیرا شامل ہے۔ اگر متبادل بات کی جائے پتھروں کی، پتھروں کی دانتوں میں پتھر کی بات کی جائے تو لاجورا پتھر، دودا پتھر، سبز قیمتی پتھر شامل ہیں۔ اس نام کے متعلق بہت ہی تفصیلی سے آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر ویڈیو تھوڑی سی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، شیئر کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔